बनियान सूंघने वालों की का मजाक उड़ाना, जिन चुड़ैल भूत भगाने वालों का रिकॉर्ड लगाना। अच्छा, ये बहुत गुस्से में आते हैं। मैं इनसे कहता हूँ तुम एक तो जिन भेज दो ना यार, मुझे क्या है, तुम्हारे पास इतने चुड़ैल हैं, भूते हैं, तुम दिल महबूबों को कदमों में लाते हो जिन्नात के जरिए, 4 चुड़ैलें भेज दो यार, क्या ख्याल है, 5 भेज दो, 6 भेज दो, जिन भेज दो, भेजो, मैं बैठा हूँ अभी यहाँ बैठा हूँ, आपका वेट कर रहा हूँ मैं। जिन तो वैसे ही शू करके पहुंचता है ना, भेजो अभी फौरन आ जाए मेरे सामने। तो है ही नहीं, बकवास है, मिसमेरिज्म है, दिमाग को कैप्चर करते हैं। बेवकूफों का दिमाग अक्सर इसमें कैप्चर हो जाता है। जो कुव्वत इरादी जिनकी मजबूत होती है उनका नहीं होता कैप्चर, तो जो बेवकूफ लोग होते हैं उनको उल्टे उल्टी चीजें नजर आती हैं। खैर, आमिलों का टॉपिक है। दूसरा भाई शादियों का, इसलिए मेरा फायदा नहीं है इस टॉपिक पे बयान करने में भाई। बार बार मैं इसलिए टॉपिक छेड़ता हूँ मोटिवेशन के लिए, क्योंकि मैं चाहता हूँ मरने से पहले इस सुन्नत को जिंदा करके जाऊं। लोगों में रिवाज, और काफी हद तक रिवाज अल्हम्दुलिल्लाह हो गया है। लोग बहुत आके बता रहे होते हैं मेरी 2 है, इसकी 3 है। एक दफा डिफेंस में मैं गया, बैठा हुआ था, उसने लोगों ने कहा इनकी 2 है, आपका बयान सुन के की, इसकी कितनी है, उन्होंने कहा इसकी 3 है, उसकी भी 2 है, उसकी 4 है। फिर काफी सारे लोग हो गए ना, मैंने कहा 4 वाले हैं, पहले यहाँ बैठे हैं 4 वाले, तरतीब से भाई। अब तरतीब कायम हो चुकी है दुनिया में। अब वो गया, 1 और 2 वाले बराबर नहीं हो सकते। तो मेरी आदत है थोड़ी मजाक की ना, तो डिफेंस में हम बैठे हुए थे, मैंने कहा 4 वाले पहले यहाँ, फिर उसके बाद 3 वाले, ठीक है, उसके बाद 2 वाले। कह रहे ये हो क्या रहा है, मैंने कहा जो हो रहा है चुप करके सुनो। फिर मैंने कहा जो 1 वाले हैं वो उधर, और कमारे जूतियों में बैठे जाके, वो लोगों के जूते साफ करेंगे। खैर, मुझे नादरा जाना था किसी काम से, नादरा के ऑफिस ना, तो मैं तो सब घर वालों की प्रॉपर मैंने डॉक्यूमेंट्स बनवाए हैं, FRC में सबका नाम डलवाया। तो नादरा में मैं बैठा हुआ था, मैंने कहा और भी कितने लोग हैं जिनके 4 रजिस्टर्ड है ना, 4 निकाह। कहते हैं रेयर, बहुत ही रेयर केस है, शायद कोई हजारों में कोई एक हो, यानी जिनके 4। मैंने कहा क्या मतलब, ऐसे लोग ही नहीं है जिन्होंने 4 की हुई। कह रहे हैं मगर FRC में नाम नहीं डालते उनका। कह रहे हैं 4 वाले भी हैं, लेकिन कमबख्त डॉक्यूमेंट्स नहीं बनाते। कह रहे हमारे पास आके बता रहे होते हैं उसके मैरिज सर्टिफिकेट बना दो, उस वाली को पता न चले, समझ रहे हो, इसका अलग बना दो, इन दोनों को पता न चले। अब खवातीन डर जाएंगी हमारे मियाँ ने पता नहीं शायद ऐसे ही न की हुई हो। तो ये खानदानी तरीका नहीं है। जिना से तो बहरहाल बेहतर ही है, लेकिन खानदानी तरीका ये नहीं है। खानदानी तरीका ये है कि जो ऐसी की तैसी भाई कर लो, जो होगा देखा जाएगा। खैर, हम अपने टॉपिक की तरफ आते हैं। और तीसरा टॉपिक जो मैं बहुत ज्यादा छेड़ता हूं ना, तो ये मैं बार बार क्यों छेड़ता हूं, इसकी मैं दलील दे रहा था। कुरान बार बार नमाज पढ़ने की तरगीब देता है, क्योंकि नमाज पढ़ना आसान नहीं है। नमाज पढ़ना पाबंदी के साथ। अल्लाह ने मैदान जंग में भी नमाज छोड़ने की इजाजत नहीं दी है। फरमाया फ़इन खिफ्तुम फरिजालन औ रुकबाना, खौफ की हालत में हो तो पैदल नमाज पढ़ो, सवारी पे नमाज पढ़ो। ए अल्लाह, इतने मसला क्यों है, जोहर असर में पढ़ लेंगे ना, या असर को मगरिब को इशा में पढ़ लेंगे ना। ना ना ना, अल्लाह ने फरमाया इतनी टेंशन इसलिए दे रहा हूं कि इन्नस्सलात कानत अलल मुमिनीन किताबम मौकूता। फरमाया नमाज मोमिनीन पर मुकर्ररा औकात में फर्ज है। जंग हो या अमन, उससे टाइम तब्दील नहीं होता। टाइम नहीं होगा, टाइम के अंदर पढ़नी है, इसलिए जंग भी लड़नी है। ये तो नहीं कि सारे नमाज पढ़ रहे हैं, उधर से एक बम आए और सारे नमाजी जन्नत में। तो अल्लाह फरमाते हैं जिस तरह पॉसिबल हो पढ़ लो, किसी भी तरह पॉसिबल ना हो फिर माफ है। वो जाहिर है जान बचाना पहले फर्ज है। तो इतनी टेंशन में भी अल्लाह नमाजों की हिफाजत का हुक्म दे रहा है। और यहाँ हो क्या रहा है कि आज बयान लंबा हो गया, तो जोहर कहाँ होगी, असर के अंदर होगी। और फिर मिसाल देते हैं अब्दुल्ला बिन अब्बास की। अब्दुल्ला बिन अब्बास ने जोहर को असर के अंदर नहीं पढ़ा था, ऐसी कोई दलील हमारे पास नहीं है। अच्छा खैर, हम आगे चलते हैं मेरे भाई। तीसरा टॉपिक जो मैं बहुत ज्यादा छेड़ता हूं वो है डिप्रेशन और स्ट्रेस। इस पे लोग बाज इश्काल करते हैं, भाई ये डॉक्टरों का टॉपिक है, आप नमाज रोजे की तरगीब दो, आप लोगों को ज़कात की तरगीब दो। भाई वो भी हम तरगीबें देते हैं, लेकिन ये टॉपिक में पता है क्यों ज्यादा छेड़ता हूं, इसलिए कि अल्लाह ये चाहते हैं कि आपके दिल में गम सिर्फ एक ही हो, और वो आखिरत का। इसके अलावा अल्लाह कोई और गम आपके दिल में देखना पसंद नहीं करते। तो ये हमारे मजहब का हुक्म है। मन कानतिल आखिरतु हम्महु जअलल्लाहु गिनाहु फी क़ल्बी व जमअ लहु शमला व अततहु दुनिया व हिय रागिमा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसका सिर्फ एक गम हो गया आखिरत, अल्लाह को खुश करना है, अल्लाह को राजी करना है, तो अल्लाह उसके सारे गमों को खत्म करके एक गम बना देते हैं, बस आखिरत, और उसकी फिक्रों को समेट देते हैं। उसकी टेंशनें क्या हो जाती हैं, सिमट जाती। और अगर ऐसा वो अततहु दुनिया वही रागिमा, फरमाया दुनिया फिर भी आती है, लेकिन जलील होके आती है। नहीं है ये बात समझ में, फिर भी दुनिया मिलेगी, दुनिया को लात मारेगा मगर फिर भी दुनिया मिलेगी। मगर इस मिलने में और पीछे भागने में मिलने में फर्क ही है
کہ ناک رگڑتی ہوئی آئے گی اور اگر پیچھے بھاگتے رہے تو ذلیل ہو کے ملے گی. نہیں آئی, میرا خیال ہے بات. دیکھو دو طرح کے رشتے ہوتے ہیں. ایک ہوتا ہے رشتہ آیا, آپ نے استغنا دیا, میرے پاس ٹائم نہیں ہے, پھر بھی مل گیا آپ کو, کیا خیال ہے بھائی, عزت کے ساتھ. اور ایک ہوتا ہے پکڑے گئے گھنٹی بجاتے ہوئے, موبائل خط پارسل کرتے ہوئے, پٹے. یہ بھی ہو گیا, لیکن کیسے ہوا, ذلیل ہو کے ہوا نا. ایک جاب ہوتی ہے, کمپنی آپ کو بلاتی ہے, سر آپ ہمارے معیار پہ پورا اترتے ہیں, آپ کے ہم نے ڈاکومنٹس دیکھے ہیں بہترین. آپ کہتے ہو بھائی یہ تنخواہ مجھے پسند نہیں ہے. نہیں سر, آپ جو تنخواہ بولیں گے ہم آپ کو وہ دیں گے. اس میں آپ کی عزت ہوگی نا. کیا خیال ہے بھائی, بات بات پہ آپ بولو گے بھائی تم نے رکھا ہے, ہم نے تھوڑی رکھا ہے, ہم نے تھوڑی کہا تھا, آپ نے خود رکھا ہے ہم کو. اور دوسرا یہ ہوتا ہے کہ آپ بھکاریوں کی طرح, ایک صاحب نے بتایا نا کہ میری شادی نہیں ہوتی, تو میں نے ان سے کہا کہ کیسے رشتہ بھیجتے ہو. کہتے ہیں میں جاتا ہوں, اپنے فضائل سناتا ہوں, اتنا ان کو سمجھاتا ہوں, اتنا پیچھے پڑتا ہوں, پھر بھی نہیں دیتے. میں نے کہا اسی وجہ سے تو نہیں دیتے آپ کو کہ وہ اپنی بیٹی کے فائدے کے لیے اپنی بیٹی کی آپ سے شادی کر رہے ہیں, آپ کے فائدے کے لیے نہیں کر رہے. کہ آپ کو کہہ رہے ہیں میں بتاتا ہوں مجھے اتنی شدید ضرورت ہے. میں کہتا ہوں بھائی یہ بولا کرو کہ میری یہ کوالٹی ہے, تو ان کو لگے گا کہ آپ ان کی ضرورت ہو تو کر دیں گے, نہیں لگے گا تو آپ کا اسٹائل ہی ایسا ہے, ان کو لگتا ہے کہ یہ بیکاری ہے, اس کو ضرورت ہے, تو وہ اپنی ضرورت دیکھیں گے تو ہوگا نا. اتلو ما اوحی الیک من الکتاب. آپ کو پتا ہے سورہ عنکبوت میں اللہ تعالیٰ صبر کی تلقین کر رہے ہیں, اور صحابہ کو بتایا اللہ نے کہ مشکلات آئیں گی اور ہم آزمائے بغیر کسی کے ایمان کو قبول نہیں کریں گے. اور پھر پچھلے انبیاء کے اللہ نے واقعات بتائے, اور پھر یہ بتایا کہ ان کافروں کی طرف سے جو سازشیں ہو رہی ہیں یہ مکڑی کے جالے کی طرح ہیں. ایک پھونک لگائے گا اللہ تعالیٰ اور یہ سب ختم ہو جائیں گی. کمزور گھر ہے بھائی, یہ مکھی کو بڑا طاقتور لگ رہا ہوتا ہے لیکن انسانوں کو طاقتور نہیں لگتا. تو ایسے ہی ان کی سازشیں تمہیں طاقتور لگ رہی ہیں لیکن اللہ کے لیے ان کی کوئی حیثیت نہیں ہے. تو اب اللہ تعالیٰ پیغمبر کو حکم دے رہے ہیں کہ آپ اپنے کام میں مشغول رہیے, اور صرف کتاب آپ نے زبان سے پڑھ کے نہیں سنانی بلکہ اس کا عملی نمونہ بھی دکھانا ہے, اس کے احکامات پر عمل بھی کرنا ہے. اور ان احکام میں سب سے مشکل اور اہم حکم ہے نماز. تو نماز قائم کرنی ہے آپ نے, جیسے کہ نبی نے قائم کی نماز. تو نماز کا اشارہ اس لیے کہ نماز جو قائم کرتا ہے باقی حکام پر بھی عمل کرتا ہے. وہ ہمیشہ قرآن اسلامی حکام میں نماز کو سب سے زیادہ فوکس کرتا ہے. اتلو ما اوحی الیک من الکتاب, اے نبی جو آپ پر کتاب نازل کی جا رہی ہے وہ آپ پڑھ کے سناتے رہیے. واقیم الصلاۃ, اور اس کا عملی نمونہ کیا کہ آپ نماز کو قائم کیجئے. اب نماز قائم کرنا بہت مشکل کام ہے, 5 وقت پوری زندگی. تو اس لیے اللہ نے اس کی ایک حکمت بیان کی کہ اسی نماز میں تمہارا فائدہ ہے. یہ نماز تمہیں موٹیویٹ کرے گی اور باقی برائیوں سے بھی تمہیں روک لے گی. یعنی نماز اگر 5 وقت قائم کر لو گے تو اسلام کے باقی حکام پر بھی تم عمل کر لو گے. اس لیے کہ باقی حکام میں 2 طرح کے حکام, ایک بے حیائی, بد نظری, زنا, جو شہوت پرستی ہے یہ ہے, اور باقی دیگر منکرات ہیں. تو نماز ان تمام چیزوں سے انسان کو روکتی ہے. فرمایا ان الصلاۃ تنہا, نماز روکتی ہے عن الفحشاء والمنکر, بے حیائی سے اور برے کاموں سے. یہاں وہی مشہور اشکال ہے کہ بھئی بہت سے لوگ نمازی ہو کے بھی زانی ہیں, بے حیائی کے مرتکب ہیں, اور چور بھی ہے, اچکے بھی ہیں, نماز کے ٹائم پہ نماز بھی پڑھ لیتے ہیں. دیکھیں اس کی مثال ایسے ہے جیسے کوئی ڈاکٹر یا حکیم آپ کو یہ دوا دے کہ یہ طاقت کی دوا ہے, اسے کھانے سے طاقت آئے گی. تو اب ہر ایک کو نہیں ملتی طاقت. وجہ اس کی ہے کہ بعض لوگ وہ طاقت کی چیز تو کھا رہے ہوتے ہیں لیکن اپنے آپ کو کمزور کرنے کی بھی بہت ساری چیزیں استعمال کر رہے ہوتے ہیں. مثال کے طور پر آپ نے طاقت کے کیپسول کھانا شروع کیے, ادھر سے ساتھ ساتھ آپ ہیروئن بھی پی رہے ہیں. تو آپ کہہ رہے ہیں ڈاکٹر نے تو کہا تھا اس سے طاقت آئی تھی, طاقت تو نہیں آ رہی. تو بھائی طاقت نہیں آ رہی لیکن آپ اپنے آپ کو کمزور کرنے والی چیزیں بھی تو کھا رہے ہو نا. اب ایک آدمی نماز پڑھتا ہے لیکن بے حیائی سے نہیں بچ رہا, اس لیے کہ سارا دن سینما گھر کے باہر بیٹھا رہتا ہے, وہ سارا دن موبائل پہ دیکھتا ہی فوس چیزیں ہیں, تو وہ سب چیزیں اس کو زنا پہ ابھارتی ہیں. تو آپ ایک سبب تو اختیار کر رہے ہو بے حیائی سے روکنے کا, لیکن بے حیائی کی طرف لے جانے والے بیسیوں اسباب آپ اختیار کر رہے ہو. تو پلڑا اس سبب کا غالب ہوگا جو زیادہ طاقتور ہے. تو ایسے شخص کو کبھی یہ نہیں کہا جائے گا کہ ایسی نماز کا کیا فائدہ, نماز پڑھ کے بھی تم چوریاں نہیں چھوڑ رہے اور بے حیائی کا ارتکاب کر رہے ہو. بلکہ ایسے شخص کو کہا جائے گا بھائی اگر تو نے نماز چھوڑ دی نا تو اس سے بھی بڑا بے حیا بن جائے گا, اس سے بھی بڑا چور بن جائے گا. تو جو بھی یہ کہا کرے نا کہ وہ نماز پڑھ کے بھی چوری کر رہا ہے تو نماز کا کیا فائدہ, نماز پڑھ کے بھی بے حیائی کر رہا ہے تو نماز کا کیا فائدہ, تو فوراً یہ جواب دیا کریں نماز کا تو فائدہ ہے ہی. تو اگر یہ نماز چھوڑ دے گا نا تو اس سے بھی بڑا بے حیا بن جائے گا, اس سے بھی بڑا چور بن جائے گا, کیونکہ تھوڑا بہت اس کو جو آگے جانے سے روکا ہے وہ نماز نہیں روکا ہے. تو اگر یہ جو ہے بے حیائی سے بچنے کے اسباب اختیار کرتا تو نماز کا پھر پورا اثر ہوتا ہے اس کے اوپر, نماز اس کو مکمل بے حیائی سے اور برے کاموں سے روک لیتی. آگے اللہ فرماتے ہیں وَلَذِكْرُ اللَّهِ أَكْبَرُ, اور اللہ کا ذکر تو بہت بڑی چیز ہے, سب سے بڑی چیز ہے. کیا مطلب, اور کوئی نماز میں حکمت ہو یا نہ ہو, یہ کم حکمت ہے کہ اس سے انسان اللہ کو یاد کر لیتا ہے.
اللہ کا نام لے لیتا ہے, رکوع کر لیتا ہے, سجدہ کر لیتا ہے,